अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बुल आलमीन। आपका पिछला सबक 71 नंबर आयत तक हुआ था सूरह बकरा का। सब अपना सूरह बकरा निकालें, 72 नंबर आयत से आज स्टार्ट होगा। पिछले सबक में आपने पढ़ा था कि बनी इसराइल का रवैया। बनी इसराइल का रवैया क्या था कि जब उन्हें कुछ काम कहा जाता था तो उसमें क्या करते थे, वो हीले बहाने करते थे, बचने की कोशिश करते थे। पिछला आपने सबक में पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने कहा था गाय को ज़िबा करो। गाय क्या थी, आपने यहाँ पर भी देखा है, इंडिया में भी देखा है, कई और देशों में भी है कि गाय की बहुत मुकद्दस माना जाता है गाय को। और अभी आपने पहले पढ़ा था कि बनी इसराइल मिस्र से ही निकल के आए थे, तो मिस्र में भी गाय को बहुत एक ऊंचा मकाम हासिल था। तो अल्लाह ताला को ये चीज़ें निकालनी थी उनके दिल से, तो अल्लाह ताला ने गाय को ज़िबा करने का हुक्म दिया। अब जब वो वहाँ पे रचे बसे थे उसी माहौल में, मिस्र वाले माहौल में, तो वहाँ पे उनको उनको उनके दिलों में गाय का एक अजीम मकाम था। तो इसलिए वो गाय को ज़िबा करने के लिए राज़ी नहीं हो रहे थे और चाह रहे थे कि हम किसी तरीके से बच जाएँ ज़िबा करने से गाय को। इसीलिए उन्होंने वहाँ पे इतनी हीले-बहाने करे, सवालात करे अल्लाह ताला से। तो अल्लाह ताला ने लास्ट में कहा था ना कि ऐसा वो करने वाले नहीं थे। ये मतलब ये जो हीले बहाने थे, अगर जैसे अल्लाह ताला का हुक्म आता है, तो अगर अल्लाह ताला से मोहब्बत है तो फ़ौरन आप अपने आप को पेश कर देंगे। पर जब अल्लाह ताला से मोहब्बत ही नहीं, अल्लाह ताला के कानूनों की कोई कदर ही नहीं, तो फिर क्या होता है कि आप उससे बचने की कोशिश करेंगे। ठीक है? तो यहीं पे दिख जाता है कि आप अल्लाह ताला के सामने कितना सरेंडर करते हैं। ठीक है? तो आज के सबक में जो आपका स्टार्ट होगा वो है, ये पिछला सबक का थोड़ा-सा रिवीज़न थी। अब आज का सबक है 72 नंबर आयत से, सूरह बकरा की पारा नंबर फर्स्ट। व इज़ और जब कतल तुम नफ्सन, जब कत्ल किया तुमने नफ्सन एक शख्स को, फद्दारातुम फ़ीहा, तो बस तुम झगड़ रहे थे फ़ीहा उसमें, वल्लाहु और अल्लाह ताला मुखरिजुन निकाल लिया मा कुंतुम तक्तुमून, जो तुम छुपाते थे। ठीक है, अब ये जो एक ये वाली आयत और नेक्स्ट वाली मैं इकट्ठी पढ़ती हूँ और फिर उसका मैं इकट्ठा आपको समझाती हूँ। फ़कुलना, फिर कहो फिर कहो हमसे, इदरिबू, मारो इसको, बेबादेहा, उसके एक टुकड़े को, कजाले का इसी तरह, यूही लाहू, वो जिंदा करेगा अल्लाह अल्लाह ताला, मौता, मुर्दा को, वयुरिकुम, और वो दिखाता है तुमको, आयातिन, अपनी निशानियाँ, लअल्लकुम, ताकि तुम, ताकिलून, तुम अकल से काम लो। तो ये जो लास्ट वर्ड है ना, अकल से काम लेना, इसको ही आप लेके चलेंगे कि अल्लाह ताला ने कहा अकल से काम लो। ठीक है, अब आपको अकल लगानी है यहाँ पे। ठीक है, तो अब इसमें दो आरा पाई जाती हैं मुफस्सिरीन की। पहले तो ये है कि ये दो वाक़यात हैं, एक तो ये जो गाय का ज़िबा करने का जो आया अभी आपके, और एक ये जो ये मर गया था और फिर ये दोबारा ज़िंदा हुआ। ठीक है, अब जो मुफस्सिरीन जो, और कुछ लोग कहते हैं कि एक ही वाक़या है ये, वही गाय ज़िबा करी थी और उसी को मारने का हुक्म मिला, कोई मुर्दा किसी को मारा था। तो इसके पीछे जो रिवायत आती है वो मैं पहले आपको सुना देती हूँ, फिर मैं आपको थोड़ा-सा अकल की तरफ रुजू करने को कहूँगी। जो रिवायतों में का आता है वो क्या था कि एक आदमी ने एक शख्स को कत्ल किया, ठीक है? मतलब कोई दुश्मनी थी ऐसा, और उस आदमी को किसी अपने दुश्मन के सामने डाल दिया, दुश्मन के घर के सामने, जिससे कि वो दुश्मन भी पकड़ा जाए और उस पे कत्ल का इल्ज़ाम भी लग जाए। अब सुबह जब हंगामा हुआ कि भई बस्ती में हंगामा हुआ कि कत्ल हो गया एक आदमी का, तो सबने पूछा भई ये किसने करा ऐसे? और जिसके सामने डाला था उसने तो मना ही कर दिया था कि भई मैंने तो नहीं करा, करा भी नहीं था उसने। तो फिर उसके पस मंज़र में ये हुआ कि ये आयत उतरी कि भई आप एक गाय को ज़िबा करो और उस गाय का एक टुकड़े को उस पे मारो, मुर्दे पे, वो तो फिर वो मुर्दा ज़िंदा हुआ और उसने अपने कातिल का नाम बताया और फिर वो मर गया दोबारा। ये एक रिवायत में आता है कहानी, ठीक है ना? रिवायत है।
اب جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے یہاں پہ عقل کا استعمال کرنا ہے، تو اب عقل دیکھیں آج کے ٹائم میں کیا ہوتا ہے، میں آپ سوچنے میں وہ ہو کہ آج کے ٹائم میں کیا ہوتا ہے، اگر کوئی قتل ہوتا ہے کہیں پہ تو کیا ہوتی ہے اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے نا، پھر اس کے سارے ثبوت ڈھونڈے جاتے ہیں، پھر اس کے آس پاس کا ایریا دیکھا جاتا ہے، آج کل فون لوکیشن دیکھی جاتی ہے، آج بہت کچھ ہے آج کے ٹائم میں بھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب یہاں پہ کہا کہ لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل لگاؤ، ٹھیک ہے، اب اس میں عقل کیسے لگے گی؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں پہ ایک نظام دیا ہے یا ایک قانون دیا ہے کہ جب بھی ایسا چیز ہو جائے تو پھر کیا کرو۔ یہاں پہ جو غلط ہوا نا سمجھنے میں، وہ کیا ہوا، یہ ادربو جو آیا ہے یہاں پہ، فقلنا ادربو بے بادہا، کہ پھر مارو اس کو، ایک ٹکڑے کو، اس گائے کے ٹکڑے کو۔ تو ادربو میں مارنا ہی نہیں ہوتا، بیان کرنا بھی ہوتا ہے، چیزیں نکالنا بھی ہوتا ہے قرآن کے مطابق ہی، زمین میں چلنا پھرنے میں کو بھی ادربو کہا گیا ہے۔ تو یہ سب اس کے 15 معنی آتے ہیں ادربو کے، مارنا بھی آتا ہے، پر مارنے کے علاوہ بہت سارے معنی اس قرآن میں ہی، 7 معنی تو قرآن میں ہی آ گئے ہیں اس کے، ادربو کے۔ تو یہاں پہ اگر ہم ادربو کی جگہ، ادربو کا جو ٹرانسلیشن کریں وہ مارنا نہ کر کے بیان کرنا کریں یا انویسٹیگیشن کریں، تو کیا ہوگا؟ تو وہ پتہ چل جاتا ہے نا کہ اس کو کس نے مارا۔ تو یہاں پہ جو آیا، اب یہ سیکنڈ جو آیا، کذالک یحیی الموتیٰ، اور اسی طرح وہ زندہ کرتا ہے مردے کو۔ تو قرآن میں بھی اب اس کو بھی بہت چیزوں میں لایا گیا ہے قرآن میں، جیسے ایک آیت ہے قرآن کی کہ رسول اس لیے بھیجے جاتے تھے کہ تاکہ وہ لوگوں کو زندہ کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو اب بتائیں وہ کیا ہم سب مردہ تھے پہلے جو زندہ کرا؟ تو مردہ زندگی کس کو کہا گیا؟ مطلب حق پہ آ جانے کو زندگی کیا کہا گیا، اور اس سے پہلے کی زندگی کو کیا کہا گیا؟ مردہ۔ تو مردہ تو نہیں ہے۔ تو اسی طرح جیسے اس میں بھی آتا ہے، تو اس میں انجیل میں بھی آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری طرف آؤ میں تمہیں زندگی بخش دوں۔ تو زندہ کوئی تو بلا رہے تھے، وہ زندگی کیا بخشوا رہے تھے؟ تو اس کا مطلب یہ کیا ہے کہ جب وحی نہیں ہوتی ہے تو اس سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ مردہ والی حالت ہوتی ہے، اور جب وحی آ جاتی ہے تو اب حق واضح ہو جاتا ہے، حق واضح ہو جاتا ہے نا، تو اس لیے زندگی مل جاتی ہے۔ تو اب یہ میں نے آپ کو پس منظر بتایا، اب اس کی آیتوں کو دوبارہ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب ایک شخص کا قتل ہوا تو تم جھگڑ رہے تھے اس میں کہ کس نے مارا اس کو، کون اس کا قاتل ہے، تو اللہ تعالیٰ نے واللہ مخرج ما کنتم تکتمون، اللہ تعالیٰ نے نکال دیا جو تم چھپاتے تھے، یعنی کہ جو تم قاتل جو چھپا رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ظاہر کر دیا۔ پھر کیا کہا؟ پھر ایک یہ بتایا ہے پروسیجر، ٹھیک ہے۔ دیکھیں نا قرآن میں تو کبھی کبھی حیران رہ جاتی ہوں، قرآن کیا چیز ہمیں بنانا چاہتا تھا اور ہم نے اپنا آپ کو کیا بنا لیا، عقل سے بالکل پرے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب جو تم چھپاتے ہو وہ نکالنا چاہتا تھا اللہ تعالیٰ، اب اللہ تعالیٰ نے ایک پروسیجر بتایا کہ اب اس کو، جو یہ لاش ہے، اس کا اب انویسٹیگیشن کری جائے، یا آس پاس کا ایریا دیکھا جائے، یا ثبوت ڈھونڈے جائیں، تو پھر ادربو، یہ تھا وہ بیان کرنا کہ تم اب انویسٹیگیشن کرو اس کی، ٹھیک ہے۔ اور پھر انویسٹیگیشن سے اس قاتل کے، اس مردے کا قاتل کا پتہ چل جائے گا، تو وہ مردہ براہ راست ایز اٹ از کوئی زندہ نہیں ہو گیا تھا، مر کے بھی انسان بہت چیزیں چھوڑ جاتا ہے، یا قاتل چھوڑ جاتا ہے، جس سے کہ قاتل پکڑا جاتا ہے۔ تو یہاں پر بھی وہی چیز آ رہی ہے، کذالک، اسی طرح، یحیی الموتیٰ، وہ زندہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ موتیٰ، مردے کو، یعنی کہ مردے کو زندہ کیسے کیا؟ میں نے ابھی بتایا تھا نا، حق کے ساتھ ہوتا ہے مردہ زندہ۔ تو جب اللہ تعالیٰ کی وحی آئی یا حق کرا، آپ نے عقل کا استعمال کرا، تو اب وہ چیز جو وہ آدمی مر گیا تھا اس کی انویسٹیگیشن میں یہ نکلا کہ اس نے مارا ہے۔ جیسے آج بھی ہوتا ہے کہ کوئی مرڈر ہو جاتا ہے تو مرڈر انویسٹیگیٹ ہوتا ہے نا، پھر اس کے قاتل کو پکڑا جاتا ہے، وہی پروسیجر ہے یہاں پہ بھی۔ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو 14 سال پہلے کیا چیز بتائی جو آج اپلائی ہو رہی ہے؟ اسی لیے اس آیت کا اینڈ کیا ہوا تھا؟ تعقلون،
ताकि तुम अक्ल से काम लो। अब देखें, इसी तरह वो अल्लाह ताला जिंदा करता है मुर्दा को। वयुरीकुम, और वो दिखाता है तुमको आयातिना, अपनी निशानियाँ, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम अक्ल से काम लो। निशानियाँ क्या होती हैं अल्लाह ताला की? आयात। एक तो यही है कुरान की आयात। एक और निशानी क्या होती है? आयात। हर चीज़ में अल्लाह ताला की आयात है। ठीक है। जैसे आप कभी आपने देखा हो इन्वेस्टिगेशन का, कभी सुना हो कि कैसे करते हैं, कहीं फिंगरप्रिंट्स लेते हैं, ठीक है ना, कहीं पर ब्लड ग्रुप लेते हैं, कहीं ये देखते हैं कि किस औज़ार से ये कत्ल हुआ, फिर कहीं देखते हैं वो औज़ार कहाँ मिला, किसके हैंड फिंगरप्रिंट्स हैं इस पे, आसपास ये घसीट के लाया गया कि कहीं और पे इसका कत्ल हुआ। ये सब क्या है? अल्लाह ताला की आयात, जो आज भी यूज़ होती हैं, और कितनी एडवांस हो रही हैं आजकल तो, कि कितने आप बाल, अगर बाल भी वहाँ पे मिल गया है तो उससे भी आप बता सकते हैं कि ये इसका बाल नहीं है, किस इसका मतलब कातिल का बाल है। कितनी चीज़ें हैं। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा था? ये अपनी निशानियों को दिखाता है तुमको, और ये निशानियाँ ही जो निकली हैं, जो आज इन्वेस्टिगेशन में यूज़ होती हैं। तो अल्लाह ताला कह रहा है अपनी निशानियों में से दिखाता है, ताकि तुम, यानी कि हम सब, ताकिलून, अक़ल से काम लें। यानी कि हमें अक़ल लगाने की दावत दी जा रही है। हर काम में आप अक़ल लगाया करें। कैसे हुआ? क्या इसके सर्कमस्टेंसेस हैं? क्या इसमें इन्वेस्टिगेशन हो सकती है? कुछ भी, हर चीज़ में अक़ल लगाया करें। बोधे नहीं बन जाया करें कि आप बस यूँ सोचते हैं बस तवक्कुल करना है अल्लाह ताला पे। अल्लाह ताला ने तवक्कुल तो करना है, पर पहले काम करके तवक्कुल करना है। ठीक है। तो अपनी अकल का इस्तेमाल करें। तो ये मैंने दोनों आरा बता दी आपको कि मुफस्सरीन का ये है, और अल्लाह ताला का अगर हम आज के हिसाब से इस आयत को देखें तो ये मतलब बनता है, और आगे पता नहीं क्या इसके मतलब निकलेंगे। ठीक है, आगे बेहतर अल्लाह ताला जानता है। मैंने बस सिर्फ आपको अकल का लगाने का आयतों में तरीका बताया है। ठीक है, अब आगे देखें। सुम्मा क़स्सत क़ुलूबुकुम, फिर सख्त हो गए, कुलूबुकुम, दिल तुम्हारे, मिम बाद ही, इसके बाद, जाले का ये, फ़हिया, तो वो, कल हिजारतन, पत्थर की तरह, औ अशद्दा कस्वा, या उससे भी ज़्यादा सख्त। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं सुम्मा, फिर सख्त हो गए दिल तुम्हारे। अच्छा, सुम्मा जहाँ पर भी आता है तो कंटिन्यू करता है पिछले वाली बात को। ठीक है ना, ये हुआ तो ये हुआ। ठीक है, अब जब हम अकल नहीं लगाते हैं, देखें हम अल्लाह ताला क्या चीज़ आपको सिखा रहा है। जब हम अकल लगाना बंद कर देते हैं किसी भी कामों में, ठीक है, तो क्या हो जाता है? दिल सख्त हो जाते हैं। दिल सख्त कब होंगे? कि जब आपके अंदर से रहमत, नरमी, खैर की नेकी सब निकल जाती है, तो दिल सख्त हो जाते हैं गुनाहों की वजह से। अब यहाँ पे जो मैंने वाक़या बताया कि किसी ने साजिश रची थी ना किसी के खिलाफ, तो वो क्यों रची थी? उसे खौफ नहीं था अल्लाह ताला का? वो उसे नहीं दिख रहा था कि अल्लाह ताला मुझे देख रहा है? क्या समझा था उसने कि अल्लाह ताला से बच जाएगा वो ऐसे करके? पर अल्लाह ताला ने उसकी ये सब चीज़ें तहस-नहस कर दी, और अल्लाह ताला ने अपने कानूनों के हिसाब से उसका नाम सामने ले आए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि फिर ये जो होता है ना कि जब हम अहकामों से या किताब से, हक से दूर हो जाते हैं, तो दिल सख्त हो जाते हैं, और इतने सख्त हो जाते हैं जैसे कि पत्थर हों, या पत्थर से भी ज़्यादा शदीद, यानी कि पत्थर भी से भी ज़्यादा सख्त हो सकते हैं दिल। और आज तो बिल्कुल ये जो है ना तरीका, या दिल सख्त आपको दिख ही जाते हैं। पहले के टाइम में हम देखें कि जब हम अपने माँ बापों के लिए या फिर रिश्तेदारों के लिए अच्छे जज्बात रखते थे ना, पर आज के टाइम में क्या हो रहा है ना, बच्चे अपने माँ बापों के से कोई हमदर्दी रखते हैं, या उनके दुख दर्द में कोई साथ देते हैं, या कुछ भी है, समझते ही नहीं है चीज़ें। तो क्या हो रहे हैं ये चीज़ें? सख्त हो रहे हैं ना। किस वजह से सख्त हुए? वजह सख्त जब हुए, जब हमने इस कुरान को अकल के साथ नहीं जोड़ा। हम वही चीज़ बस अपनाए चले जा रहे हैं, बस एक ढर्रे पे चले जा रहे हैं।
ایک روٹین فالو کرے جا رہے ہیں، اس میں سے قرآن میں سے اور چیزیں نہیں نکال رہے ہیں، کیونکہ قرآن تو قیامت تک کے لیے تھا نا، تو ہمیں تو اس میں قرآن میں سے چیزیں نکالنی تھیں، ٹھیک ہے، پر ہم نے یہ چیزیں نہیں کری ہیں، تو پھر کیا ہو گیا، دل سخت ہو گئے، اور جیسے کہ بنی اسرائیل کے یا اہل کتاب کے دل سخت ہو گئے تھے، کب ہوئے تھے، کہ جب انہوں نے کتاب کو پیٹھ پیچھے ڈال دیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے وہی کہا یہاں پہ کہ دل سخت ہو گئے ہیں، اور سخت بھی کیسے، پتھر کی طرح، کل حجارت، یا اس سے بھی زیادہ، پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. کیسے؟ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ، اور بے شک پتھروں میں سے، لَمَا يَتَفَجَّرُونَ مِنْهُ انہار، پتھروں میں سے بھی پھوٹ نکلتی ہیں نہریں، یعنی کہ نہریں بھی پتھروں میں سے نکل جاتی ہیں، یعنی کہ پتھر بھی پھٹ کے نہریں نکال دیتے ہیں، اندر سے پانی آپ نے دیکھا ہوگا، پتھروں میں سے بھی پانی نکل جاتا ہے. پر اگر انسان کا دل سخت ہو جائے، اس میں سے کوئی خیر نہیں نکلتی، یہ ہے کہنے کا مطلب یہاں پہ. پتھر میں سے بھی خیر نکل جاتی ہے، پر جب انسان کا دل سخت ہو جائے تو اس میں سے خیر نکلنا ناممکن. یہ ایک مثال ہے. اب سیکنڈ مثال، وَإِنَّ مِنْهَا، اور بے شک منہا ان میں سے، لمحہ البتہ جو، یشقق شک ہو جاتے ہیں، فیخرج تو نکل آتا ہے، منہ ماؤ اس میں سے پانی، یعنی کہ کچھ پتھر ایسے ہو جاتے ہیں کہ شک ہو جاتے ہیں، یعنی کہ پھٹ پڑتے ہیں، بالکل ٹوٹ جاتے ہیں، اور ان میں سے کیا نکلتا ہے، پانی. یعنی کہ یہاں پہ 3 قسم کے انسان بتائے جا رہے ہیں پتھروں کی مثال دے کے اللہ تعالیٰ نے. ایک ایسے ہیں کہ ان میں سے نہریں پھوٹ پڑتی ہیں، ٹھیک ہے. ایک اس میں سے ایسے ہیں کہ پانی نکل پڑتا ہے، پتھر پھٹ جاتے ہیں، پانی نکل آتا ہے. پھر ایک اور ہے، وَإِنَّ، اور بے شک، منہا ان میں سے، لما یحبطُ البتہ گر جاتے ہیں، من خشیت اللہ اللہ کے ڈر سے، یعنی کہ اللہ کے ڈر سے. آپ نے دیکھا ہوگا پہاڑ کے پہاڑ ٹوٹ جاتے ہیں، جیسے لینڈ سلائڈ ہوتا ہے، یہ سب چیزیں کیا ہوتی ہیں، پتھر آپ نے دیکھے ہیں نا، پہاڑ کے پہاڑ ایک دم جیسے زلزلہ آتا ہے تو شک ہو کے ٹوٹ پڑتے ہیں، یا بارش ہوتی ہے تو پورا کا پورا پہاڑ ایک دم نیچے بہہ کے گر جاتا ہے. تو یہ کیا ہے، پتھر ہیں، گر گئے یہ. اب اس میں سے آپ دیکھو دوبارہ، پھر وہی میں نے کہا تھا نا، 3 انسانوں کی وہ بتائی گئی ہیں اس میں، کس میں. تو پہلا تو کیا ہے کہ سختی ہے، پر جیسے ہی الحق یا قرآن اترتا ہے تو اس میں سے بہت زیادہ نہریں بہہ جاتی ہیں. جیسے اس کی ایک اگر مثال آپ دیکھیں، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسلام آنے سے پہلے تو وہ مسلمان تو نہیں تھے نا، پر شرک بھی نہیں کرتے تھے. اور جیسے ہی ان کے اوپر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن بتایا اور حق بتایا، کیسی ان میں سے خیر پھوٹ پڑی. اور وہ ایسی نہر کیسی ہوتی ہے، چلتی چل جاتی ہے نا، تو وہ ان کی ایسی تھی کہ وہ بالکل نہر کی طرح نکل پڑے، نیکیاں ہی نیکیوں میں آگے بڑھنے لگے، اور ہر مرحلے میں اللہ تعالیٰ کو اوپر رکھنے لگے جیسے ہی ان پہ حق آیا. سیکنڈ کیا ہوتا ہے، شک ہو جانا، شک ہو جاتے ہیں، یعنی کہ پھٹ پڑتے ہیں، ان میں سے کیا ہوتا ہے، پانی نکل آتا ہے. صحاباؤں کو دیکھ لیں آپ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے، جیسے ہی حق آیا. عبداللہ ابن مسعود کو دیکھ لیں، تو کتنے ایسے، آپ حضرت بلال کو دیکھ لیں، جیسے ہی حق آیا پانی پھوٹ پڑا ان میں سے، کیونکہ ان کے اندر تھا وہ چیز، نکل آئی. جو سختی تھی وہ سختی کو توڑ دیا اس قرآن نے. تھرڈ کیا تھا، گر پڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ڈر سے. اس کی مثال کیسے آتی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لیں، کتنی مخالفت کری مسلمانوں کی، حد و بسر مخالفت کری. پر ایک وقت ایسا آیا کہ ان کا دل بالکل وہ گر گئے. اور وہ آپ کو پتہ ہی ہے واقعہ، کہ جب وہ اپنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کے لیے نکلے، تو رستے میں ایک صحابہ ملے، انہوں نے کہا کہ اپنی بہن کے گھر تو دیکھ لو پہلے آپ. تو وہ بہن کے ہاں گئے، بہن کے ہاں دیکھا تو وہاں سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی تھی. تو غصے میں اندر گئے اور بہن کو مارا، اور بہنوئی کو بھی. تو جیسے ہی وہ خون انہوں نے دیکھا، اور اتنا
وہ دیکھا کہ میری بہن اتنا مار کھا کے بھی اپنے دین سے نہیں ہل رہی، ایک دم ان کا گر پڑے وہ، اور پھر اسلام لے آئے، اور اسلام لے آ کے کیا کرا انہوں نے، کتنا مفید مطلب اسلام کو مضبوطی دی انہوں نے، کتنا مفید بنے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوتے ہیں انسانوں کی قسمیں۔ اگر یہ بھی نہیں ہے ہمارے کوئی، ہم جیسے کہ ہم قرآن بھی پڑھ رہے ہیں اور ہمارا دل شک بھی نہیں ہو رہا، یا ہمارے دل میں رحمت بھی نہیں آ رہی، ہمیں اللہ تعالیٰ کی محبت بھی محسوس نہیں ہو رہی، قرآن کو ہم نے بس صرف ایک ریچولز بنا دیا، روح ختم کر دی، بس پڑھ رہے ہیں، ریڈنگ کر رہے ہیں، ریچولز بنا دیا بالکل، تو آپ یہ بتائیں کیسے ہمارے دل نرم پڑیں گے، کیسے ہمارے اندر سے نہریں پھوٹیں گی، کیسے ہمارے اندر سے پانی پھوٹے گا، کیسے ہم گر پڑیں گے۔ ایک آتی ہے نا قرآن میں آتی ہے سورہ حشر، جو آپ کو بہت مشہور بھی ہے، کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پہ اتارتے تو پہاڑ بھی شک ہو جاتے ہیں۔ تو یہ قرآن ہمارے دل پہ اتر رہا ہے، تو ہمارا دل کیوں نہیں شک ہوتا؟ کیوں نہیں ہم تھر تھر کانپتے؟ کیوں نہیں ہم اس میں عقل کا استعمال کرتے؟ کیوں نہیں ہم اس میں ہدایت لیتے؟ کیوں ہم نے اسے ایک بالکل ایسا سمجھ رکھا ہے کہ بس پڑھنے کی چیز ہے؟ کیوں نہیں ہم اس سے ہدایت لیتے؟ کیوں نہیں ہم اس سے شفا لیتے بیماریوں کی اپنی؟ اور سب سے بڑی بیماری کیا ہے؟ منافقت۔ کیوں نہیں لیتے ہم شفا؟ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا پتھر بھی سخت ہوتے ہیں، پر پتھروں میں سے بھی نہریں پھوٹتی ہیں، پانی نکلتا ہے، گر پڑتے ہیں۔ اے انسان، تو کیوں نہیں گرتا؟ تیرے میں سے کیوں نہیں خیر نکلتی اس قرآن کو پڑھ کے؟ تیرے میں سے کیوں نہیں پانی نکلتا؟ اور پانی کس کی علامت ہے؟ رحمت کی۔ کیوں نہیں خیر نکلتی تمہارے میں سے؟ آج مسلمانوں کو دیکھ لیں، خیر بن رہے ہیں ہم کسی کے؟ ہم اپنے لیے خیر نہیں بن رہے، دوسروں کے لیے کیا بنیں گے؟ ہم اپنے آپ کو ہی جہنم سے نہیں بچا رہے، دوسروں کو کیا بچائیں گے؟ آج ہم ہی قرآن کو اپلائی نہیں کر رہے اپنی زندگی میں، دوسروں کو کیا کہیں گے؟ قرآن ایک دوا تھی، اب ہم خود دوا نہیں لیں گے اور دوسروں کہیں گے نہیں قرآن بہت ایک شفا دیتی ہے، تو سامنے والا کہے گا نا اپنی بیماریاں تو دور کریں سب سے پہلے۔ منافقت ہم میں ہے، جھوٹے ہم ہیں، گندے ہم ہیں، سود ہم کھاتے ہیں، بے پردگی ہم کرتے ہیں، فحش ہم کرتے ہیں، کیا چیز نہیں کر رہے ہم مسلمان؟ کیا شفا لے رہے ہیں ہم اس سے؟ تو لوگ با کہیں گے نہیں پھر ہمیں کہ پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں پھر ہمیں ٹھیک کرنا آپ؟ تو یہی اللہ تعالیٰ یہاں پہ چیزیں سمجھا رہا ہے کہ عقل کا استعمال کیوں نہیں کرتے ہو تم؟ عقل کا استعمال نہیں کرتے، اسی لیے تمہارے دل سخت ہو گئے ہیں، نہیں تو قرآن اترتا اور تم تو سرنڈر کر جاتے۔ اتنی عظیم کتاب ہے یہ، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے یہ، جسے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے بات کر رہا ہے اس ٹائم پہ دنیا میں، آپ ہر چیز کا حل اس میں سے نکال سکتے ہیں، پر عقل ہی نہیں لگاتے۔ عقل تو جب لگائیں گے جب پڑھیں گے اسے، پڑھنے کا بھی ٹائم نہیں ہے، غور و فکر کرنے کا بھی ٹائم نہیں ہے ہمیں۔ تو ہمیں سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ قرآن کو سمجھ کے پڑھنا ہے، اور پھر اس میں عقل لگانی ہے، اور اس کی جو بھی قانون ہے اس کو اپنی زندگی میں اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ واہ، اور مَلَّهُ نہیں اللہ تعالیٰ بے غافل غافل اما اس سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس چیز سے غافل نہیں ہے جو تم عمل کرتے ہو، یعنی کہ یہ مت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہی نہیں کہ ہم کیا عمل کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا پتہ ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، غافل نہیں ہے وہ چیز اللہ تعالیٰ۔ اور ہم اسی لیے تو گناہ کرتے ہیں، جیسے یہاں پہ ابھی آیا تھا کہ قتل کر دیا کسی نے، تو کیوں کرا تھا اس نے؟ کیا اس نے یہ نہیں سوچا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو نہیں پتہ؟ یا ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ ہم گناہ کیوں کرتے ہیں، کیا ہم یہ نہیں سوچتے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کی پریزنس ہمیں اپنے اندر رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے، جو بھی ہم کر رہے ہیں اس کو پتہ ہے۔ اگر یہ تصور بھی آ جائے ہمارے کسی بھی پرسنٹیج میں آ جائے تو ہم بہت ساری چیزوں سے بچ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ آیت لیتے ہیں۔
अफ़ततमऊना, क्या फिर तुम उम्मीद रखते हो, अन के, अगर युमिनूना वो ईमान लाएंगे, लकुम तुम्हारे लिए, वक़द काना और तहकीक है, फ़रीक़ुन एक गिरोह, मिन्हु उनमें से, यसमाऊना वो सुनता है, कलाम अल्लाह अल्लाह ताला का कलाम, सुम्मा फिर, युहर्रिफूनहु उसमें वो तहरीफ कर देता है, मिन बादिही बाद इसके, मा अक़लूहु जो समझता है उसको, वहुम हालांकि वो यामलून वो इल्म रखते हैं। अल्लाह ताला ने अब ये चीज़ जो आए थे ना, दिल सख्त हो जाते हैं, वो क्यों हो जाते हैं, अब इसकी एक और वजह यहाँ पे बताई है। एक वजह वो है कि जब अकल से काम नहीं लेते हैं। सेकंड वजह ये है यहाँ पे कि क्या तुम वो उम्मीद रखते हैं कि अ, क्या फिर तुम उम्मीद रखते हो कि वो ईमान लाएंगे तुम्हारे लिए, यानी कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो ईमान लाएंगे, कि तुम उम्मीद रखते हो कि वो अल्लाह ताला पे ईमान लाएंगे। तहकीक उनमें से एक गिरोह अल्लाह का कलाम सुनता भी है, फिर भी वो तहरीफ कर देता है। तहरीफ क्या होती है कि जगह से हटा देना, किनारों से उसको हटा देना, कि जैसे अल्लाह ताला ने कुरान दिया है उसको हटा देना। जैसे अभी मैंने आपको एक बताया था कि अकल का इस्तेमाल करना। अब लोग बाग कहते हैं नहीं नहीं, कुरान में अकल का इस्तेमाल ना करो, कुरान को अगर समझ के पढ़ोगे तो गुमराह हो जाओगे। ये डायलॉग हमने खुद सुने हैं। तो ये कौन है? कुरान पढ़ने वाले ही हैं ना। तो ये क्या है, जगह से हटा देते हैं कि अल्लाह का कलाम सुनते भी हैं उनमें से एक गिरोह, फिर भी तहरीफ कर देता है, बिगाड़ पैदा कर देता है, हीले बहाने कर देता है। बल्कि वो समझते हैं, अक़लूहु समझते हैं, हालांकि वो इल्म रखते हैं, पता है उन्हें, फिर भी अल्लाह ताला के कलाम को तोड़ मरोड़ देते हैं। क्या कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, समझ के नहीं, ऐसी बस रीडिंग कर ले, या कुछ नहीं करना, आप बस कलमा गो हैं, बख्शे बख्शाए हैं। बताएं, आप मुझे खुद ही बता दें, हम सब अपने भी अपनी ज़िंदगी गुजारी है, आप भी गुजार रहे हैं, मुझे बताएं किसी ने कहा कि कुरान में गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है? अक्सरियत आप मुझे बताएं उनमें से एक गिरोह हमेशा ये कहेगा नहीं, हम जो बता रहे हैं वही सही है, हमें पढ़ने का टाइम नहीं है। इसका फ़ायदा सामने वाला उठाता है कि जो मर्ज़ी आए बता देता है। जैसे आप देखें ना, ट्रिपल तलाक का केस अभी बहुत उछल रहा था ना, तो जब आप कुरान नहीं पढ़ते, ठीक है, अब किसी ने इकट्ठी 3 तलाक दे दी, आप सामने वाला के पास जाएँगे तो कहेंगे नहीं, हो गई आपकी तलाक, ठीक है? अगर बीवी को रखना है तो हलाला करें, ठीक है? क्या-क्या चीज़ें हमारे अंदर इस गुमराही की वजह से आई हैं, गफ़लत की वजह से, इस कुरान के। जब हमें पता होता कुरान में कि नहीं, तलाक का भी एक प्रोसीजर है, ऐसे खड़े-खड़े तलाक नहीं हो जाती, ये सब बेवकूफ़ाना हरकतें हैं, ठीक है? तो जब हमें ये पता होता कि कुरान को पढ़ा होता, उसका प्रोसीजर पता होता, तो हम ये क्या कहते हैं ना, ब्लैकमेल ना होते दीन के नाम पर। दीन के नाम पे ये जो एक गिरोह है, ये ब्लैकमेल करता है लोगों को, जिससे कि उनका पैसा ही बन जाए और बेवकूफ़ भी बना लिया जाए, और साथ में कहते हैं कि नहीं, कुरान ना पढ़ें। तो ये अकल का इस्तेमाल बंद करवा दी ना हमारी अकल। जब कोई आपको एक गिरोह अगर इल्म वाला है और वही आपसे कहता है नहीं, कुरान को बिना समझे पढ़ना बिल्कुल सही नहीं है, समझ के पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि हिदायत के लिए आया है ना। तो जब हिदायत के लिए आया है तो हमें पता होनी चाहिए ना हिदायत हमें कैसे लेनी है। अगर एक गिरोह ऐसे बोल देता तो आज हम सब की ये हालत ना होती। जब हमें शुरू से ही घुट्टी में ये मिला होता कि नहीं, कुरान बगैर समझे नहीं पढ़ना, समझ के पढ़ना है। फिर समझ के भी गौर व फ़िक्र करना है। गौर व फ़िक्र करके अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करने हैं इसके कानून, इसके फ़ॉर्मूले। तो बताएँ आज हमारी ये हालत होती? जो आज हम सबका हक मारते फिरते हैं, या किसी के साथ बदज़ुबानी कर देते हैं, किसी पे इल्ज़ाम लगा देते हैं, ग़ीबतें करते हैं, चुगलियाँ करते हैं, सूद खाते हैं, बेपर्दगी है हमारी, हो पाते हैं हम ऐसे? तो शैतान ने इसी चीज़ का फ़ायदा उठाया कि हमें अल्लाह ताला से दूर कर दिया, हमारी अक़लों पे पर्दे डाल दिए। इस वजह से हमारे दिल सख्त हो गए। आज हम अल्लाह ताला से भी इतने सख्त हो गए हैं, अल्लाह ताला से भी नहीं डरते।
غلط کام کریں گے اور اللہ تعالیٰ ایسے سوچتے ہیں کہ ہم تو بہت پاک صاف، اللہ تعالیٰ کو پتہ ہی نہیں ہے، اس ٹائپ کے لوگ ہو گئے ہیں ہم۔ تو یہ آیتیں جب آپ پڑھتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو کیا سکھانا چاہ رہا ہے، تو اور ہمیں سیکھنا ہے، کیونکہ یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ آج ہم نے پڑھ لیا بس ہم ہو گئے ہم ہدایت یافتہ، یہ تو مرتے دم تک آخری سانس تک یہ پروسیجر آپ کا چلتا رہے گا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہدایت پہ رکھے، اور ہدایت چاہیے ہمیں ہر وقت، کیونکہ مرتے دم تک بھی شیطان آپ کو بہکائے گا، اس وقت بھی آپ کو ہدایت چاہیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز فرض ہے 5 وقتی، اور 5 وقت کی نماز میں ہر رکعت میں آپ ہدایت مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اسی لیے مانگتے ہیں ہدایت کہ ہمیں ہر پل ہدایت کی ضرورت ہے، ہر لمحہ ہدایت کی ضرورت ہے، اور ہم دیکھیں ہم کہاں ہدایت لیتے ہیں، اور ہدایت یہ تھی قرآن، ہدایت کی دعا مانگی تھی آپ نے، پھر قرآن پڑھیں گے آپ، قرآن میں سے دیکھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو کیا کہہ رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا پروسیجر 5 وقت کی نماز کا، اور آج ہم دیکھ لیں نماز میں بھی تصور نہیں ہوتا کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، یا کیا دعا مانگ رہے ہیں۔ اگر ہم نے اس روش کو نہیں چینج کرا تو پھر وہی ہو جائے گا، ہمارے دل سخت ہو جائیں گے، اور جب سخت ہو جائیں گے تو پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کا ڈر یا خوف نکل جائے گا ہمارے دل سے، اور پھر ہم گناہوں میں کیا ہو جائیں گے، بالکل لپت ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رحمت اور نیکی کرنے والا بنائے، ہمارے دلوں میں کو سخت ہونے سے بچائے، ہمارے میں سے خیر پھوٹے، دوسرے ہم سے فائدہ اٹھائیں، یا ہم دوسروں کے لیے فائدہ مند ہوں، دوسروں کو فائدہ پہنچائیں اپنی ذات سے، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے، رحمت العالمین تھے، تو ہم بھی کیا ہیں، انہی کی امت میں سے ہیں نا، تو ہمیں بھی رحمت بننا ہے دوسروں کے لیے، نفع بخش بننا ہے، اور قرآن کی ایک آیت اتنی خوبصورت ہے کہ جو نفع بخش ہوگا وہی ٹھہرے گا اس زمین پر، سورہ رات کی 17 نمبر آیت کا لاسٹ پارٹ، کہ جو نفع بخش ہوگا وہی ٹھہرے گا اس دنیا میں، تو نفع بخش بننا ہے ہم سب کو، یہ سب چیزیں چھوڑ دیں، چالے چلنا، یہ سب اس کا برا کر لیں اس کا برا کر دیں، یہ سب چیزیں، اور ہمارے جب ہم قرآن پڑھ رہے ہیں ان سب چیزوں سے پرے ہو جائیں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہماری سب کاموں کو سنبھال لے گا، ہمیں اللہ تعالیٰ کا کام کرنا ہے اس دنیا میں۔ چلیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔